अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान वकार हैदर चौहान आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं रावलपिंडी के इलाका में और सादी वेलफेयर फाउंडेशन के अंदर। मेरे साथ मौजूद हैं जो सदर हैं सादी फाउंडेशन की मैडम सईदा बेगम, और इसके अलावा जो फरजाना तरीन साहब हैं ये भी मौजूद हैं। ये एक सोशल वर्कर हैं, समाजी कारकुन हैं और काफ़ी हेल्प आउट भी करती हैं ऐसे इदारों को। और ये जो पीछे मेरे आपको नज़र आ रहा है, ये यहाँ पे जो गरीब और गुरबा जो लोग हैं उनके अंदर जो है ना राशन तकसीम किया जाएगा। मैं आपको सारी सिचुएशन और इनका इंटरव्यूज़ भी दिखाऊंगा, हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सादी वेलफेयर फाउंडेशन की जो सदर हैं सईदा बेगम। इनसे बात करते हैं कि आज इन्होंने यहाँ पे गरीबों के अंदर जो है ना राशन तकसीम किया है और इनसे पूछेंगे कि वो उन्होंने कैसे प्लान किया है और आगे ये गरीबों के लिए क्या करना चाह रही हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मैडम, ये बताइएगा कि ये क्या प्लान है और कैसे सोच आई कि मैंने गरीबों की मदद करके ये अल्लाह का कुर्ब हासिल करना है। अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप जो है मेरी आवाज़ बनेंगे और मेरी आवाज़ जो है लोगों तक पहुँचाएंगे, उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। और दूसरा मेरे आपके सवाल का जवाब ये है कि प्लान करना क्या होता है, ये तो गॉड गिफ्टेड होता है कि इंसान को अल्लाह की तरफ से एक इशारा होता है कि आपने ये काम करना है। और मैंने इस वेलफेयर को चुना फिर कि मैंने वेलफेयर का काम करना है और सोशल एक्टिविस्ट बन गई। और अब ये जो राशन डिस्ट्रीब्यूशन है वो हम लोग हर साल करते हैं। और अब इस साल भी मेरे पास जब लोगों के आईडी कार्ड की कॉपी आती थी तो मैं कहती कि नहीं, मैं वापस कर देती कि मैं इसको कैसे मैनेज कर पाऊँगी, कि ज़ाहिर है मेरे पास कोई ऐसे फिलैंथ्रोपिस्ट नहीं है कि जिनकी मदद के साथ मैं लोगों को इस तरह से राशन दे सकती। फिर मैंने फ़ोन किया, अपनी मेरी एक फ्रेंड है फरजाना, उनको फ़ोन किया। उनका बेटा है हमाद और फरजाना ने मिल के फिर मेरी बहुत हेल्प की। अच्छा, आप बहुत सी चीज़ों के ऊपर काम भी कर रही हैं। आप जहेज़ की भी बता रही हैं कि जो गरीब बच्चियां होती हैं और जो बेवाज होती हैं आप उनकी भी हेल्प करती हैं। तो क्या क्राइटेरिया होता है, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल एक बच्ची को आप जहेज़ दिलवा रही हैं तो क्या क्राइटेरिया, क्या कैसे चेक कैसे किया जाता है? चेक करने का कोई ऐसा आला तो नहीं है, लेकिन सिर्फ सिंपल सी बात है कि हम जो डिज़र्विंग होते हैं ना उनको देख लेते हैं इस तरह से कि सबसे पहले तो ये कि वो बच्ची यतीम हो और मतलब माँ उसकी बेवा है तो उनके पास एक डेथ सर्टिफिकेट की कॉपी होती है, वो हम उनके पेपर जमा करते हैं। और फिर उनकी वेरिफिकेशन भी होती है कि ज़ाहिर है आजकल के हालात ही ऐसे हैं, महंगाई का दौर है, कोई बेटा अपनी माँ को सपोर्ट नहीं कर रहा होता। तो फिर जो बेटे तो अगर माँ को सपोर्ट कर रहे हैं, बहन की शादी कर रहे हैं फिर तो ठीक है, अदरवाइज़ अगर कोई सपोर्ट करने वाला नहीं है तो फिर हम दूसरे इदारों की मदद के साथ जो है उनकी सपोर्ट करते हैं। कितनी औरतों के अंदर आपने ये राशन तकसीम किया है और इससे कबल जो है ना ये कितने साल कितने हो गए आप, कब से ये राशन? 2013 से तो मेरा इदारा रजिस्टर्ड है और 2010 से हम लोग, जो पहला मेरा राशन डिस्ट्रीब्यूशन का था वो मेरे अपने ड्राइंग रूम के डाइनिंग टेबल पे पड़ा हुआ था और मैंने वहाँ से 2010 में हमारी पहली राशन डिस्ट्रीब्यूशन शुरू हुई, यानी कि अपने मोहल्ले की ख़वातीन में जो डिज़र्विंग लोग थे उनसे मैंने ये स्टार्ट लिया था। और 2013 से बाकायदा रजिस्टर्ड है और तब से तो हम बाकायदा हर साल कर रहे हैं। और 2013 में तो हमारा बहुत बड़ा प्रोग्राम था जिसमें हमने व्हील चेयर्स भी दी, राशन भी डिस्ट्रीब्यूट किया और ये सब मतलब जो फिज़िकली हैंडीकैप थे, डिसेबल थे, उनके साथ भी और विडोज़ के साथ भी। और 2013 से हम बाकायदा हर साल जो है वो कर रहे हैं। क्या मैसेज क्या देंगी जो मुखय्यर हज़रात हैं उनके लिए और जो अवाम है उसके लिए, क्या मैसेज है? अब मैं ये चाहती हूँ मैसेज मेरा, अगर जो मेरे दिल की आवाज़ है वो मैं सुनाना चाहूँगी। मैसेज तो मैं किसी को क्या मतलब कह सकती हूँ, हर शख्स की अपनी मर्ज़ी होती है, लेकिन जो मेरे दिल की आवाज़ है वो ये है
کہ ہم یہ جو تھوڑا تھوڑا راشن دے رہے ہوتے ہیں نا، سیلف اسٹیم بھی ہرٹ ہوتی ہے. میں چاہتی ہوں کہ اگر کسی کو کوئی بزنس کروا دیں تو وہ زیادہ افیکٹو ہوگا بنسبت اس کے کہ ہم تھوڑا تھوڑا راشن ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. ہم بھلے تھوڑے لوگوں میں کریں لیکن اس طرح کی ایکٹیویٹی ہو جو سسٹینیبل ہو، جو نظر آنے والی ہو. ہم نے یہ بزنس شروع کروایا اور اس سے وہ آگے حلال رزق کما کے کھا رہے ہیں. میری ایک اپیل ہے مخیر حضرات سے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں اس میں ہمارا ساتھ دیں، اور میرے جو خواب ہیں وہ میرے اپنے لیے نہیں ہیں بلکہ لوگوں کے لیے ہیں، اور ان خوابوں کی تعبیر بن کے میرے ساتھ کھڑے ہوں. اور میں آگے جو ہے فیوچر پلان میرا یہ ہے کہ ایک سادی کمپلیکس ہو جس میں اولڈ ایج ہوم ہو. جو باہر رل رہے ہوتی ہیں، میں کہتی ہوں کہ مردوں کے لیے اگر نہیں تو خواتین کے لیے ضرور ایک اولڈ ایج ہوم ہونا چاہیے، اور اس میں مجھے آپ لوگوں کی ہیلپ کی ضرورت ہے. بہت شکریہ. جی ناظرین، میرے ساتھ اس وقت موجود ہے فرزانہ ترین صاحبہ جو کہ سماجی کارکن ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جوان صاحب، آپ کا بہت شکریہ. پہلی بات ہے آپ یہاں پہ تشریف لائے اور بہت مشکور ہوں میں آپ کی. تھینک یو جی. اچھا جی، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیسے یہ سوچ آئی کہ عوام کی خدمت کرنی ہے؟ آپ ایک پارٹی کے اندر بھی ہیں، اس کے علاوہ ایسے کام بھی کر رہے ہیں، تو کیا محسوس کرتی ہیں آپ؟ بات یہ ہے کہ آج سے کوئی 20 سال پہلے میں میرے جو ہیں حنیف عباسی صاحب اس وقت کے MNA تھے، تو میں نے ان سے سیکھا ہے. میرے یوں سمجھ لے کہ ٹیچر ہیں وہ، ان سے میں نے سیکھا ہے. فلائی کام وہ کرتے تھے، پھر میں انہی کے نقشہ قدم پہ، اور آج دن تک یہ ہے کہ میں کر رہی ہوں. 20 سال ہو گئے مجھے. جو ہوتا ہے ہیلپ لیڈیز کی، راشن کی، جو بھی ہوتا ہے کرتی ہوں. اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے چنا ہے مجھے. میں اس قابل تو نہیں ہوں لیکن اللہ تعالیٰ نے چنا ہے. شکر ہے اللہ کی ذات کا. اور اب میں نے جو ہے اپنے بیٹے کو بھی، حماد ترین میرا بیٹا ہے، اور میں اس کو بھی اس فیلڈ میں لے کے آئی ہوں، اور انشاءاللہ آگے وہ بھی کام کرے گا. یہ دیکھنے والوں کو کیا میسیج یہ میری طرف سے تو یہی میسیج ہے کہ جو مخیر حضرات ہیں وہ اس ادارے کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں، تاکہ یہ بھی اور میں بھی ہم مل کے جو ہے نا، جو ہمارے معاشرے میں پسا ہوا طبقہ ہے اس کی ہم مدد کر سکیں. جی ناظرین، میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں جناب حماد خان ترین صاحب، اور یہ بیٹے ہیں فرزانہ ترین صاحبہ کے. ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ اس ادارے کے اندر کیسے آئے اور کیسے اٹیچ ہوئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. بہت شکریہ آپ کا ہمارے ادارے میں آنے کے لیے. اور اچھا حماد صاحب، مجھے بتائیے گا کہ آج یہاں پہ راشن تقسیم کیا گیا، آپ بھی کافی ایکٹیو نظر آئے مجھے، جو ہے نا، کیسے خیال آیا اس طرف؟ جی بس رمضان ہے تو ہم نے لوگوں کو چیریٹی کرنی، ڈونیشن کرنے تھے، اس لیے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو راشن ملے، تو ہم نے پوری کوشش کی ہے اپنی طرف سے. تو آگے کیا پلان ہے آپ کا؟ آگے بھی ہم لوگوں کو سپورٹ کرتے رہیں گے، چیریٹی کرتے رہیں گے، ڈونیشن فنڈنگ کرتے رہیں گے ان کے لیے. میں بیسکلی ایک ملازم ہوں، گورنمنٹ امپلائی ہوں، لیکن اپنا پارٹ ٹائم میں جو ہے اس ادارے کو بھی دیتا ہوں. اچھا، اس کے لیے فنڈنگ کرتا ہوں اور ڈونیشنز وغیرہ اکٹھا کرتا ہوں. اپنی والدہ کی طرف سے تو اس سائڈ پہ نہیں آئے، کیونکہ آپ کی والدہ کافی جو ہے نا ان کاموں کے اندر جو ہے نا ایکٹیو رہتی ہیں. جی بالکل، میری والدہ بھی کافی سوشل ایکٹیویٹیز ہیں، ان کو دیکھتے ہوئے بھی مجھے تھوڑا ہوا کہ لوگوں کی ہیلپ کرنی چاہیے. بالکل. میری فیملی کچھ اور بھی پرسنز ہیں جو سپورٹ کرتے ہیں، میری پھپھو ہیں، بھائی ہیں، وہ کرتی ہیں بہت زیادہ. جی ناظرین، میری بات ہوئی ہے سعیدہ بیگم سے، اور اس کے علاوہ جو فرزانہ ترین صاحب ہیں ان سے بات ہوئی ہے، اور فرزانہ ترین صاحب کے صاحبہ کے جو بیٹے ہیں ان سے بھی بات ہوئی ہے. اور میڈم سعیدہ جو ہیں، ان سے جب میں نے پوچھا کہ آپ کیسے آپ کا یہاں پہ آنا ہوا، ان کا کہنا یہ تھا کہ میری جو شروع سے جو ہے نا میری ایک عادت تھی، میں نے سب سے اچھا جو راستہ چنا ہے وہ یہی چنا ہے کہ انسانیت کی خدمت کر کے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کیا جائے. انہوں نے یہ مخیر حضرات سے گزارش کی ہے کہ یہ جو کام ہے یہ صرف سادی ٹرسٹ کا کام ہی نہیں ہے، یہ ان سب مخیر حضرات کا کام ہے جو جن کے پاس پیسہ ہے اور جو لوگ
غریب انسانیت کی جو خدمت کرنا چاہتے ہیں وہ اس سادی فاؤنڈیشن سے تعاون کریں تاکہ ہم جو بھی جتنے بھی لوگ ہیں غریب ہیں آس پاس اڑوس پڑوس کے اندر جتنے بھی جو غریب لوگ ہیں ہم ان کی ہیلپ کریں اور اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر سکیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان وقار حیدر چوہان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.